अजीज़ों भाइयों बुजुर्गों, कायनात में जितने हालात हैं ये सब आमाल के बिगड़ने का नतीजा है। जिस वक्त आमाल बिगड़ते हैं अहवाल बिगड़ते हैं। आमाल का बिगाड़ अहवाल के बिगाड़ का सबब है। इसीलिए उलमा कहते हैं अमालुकुम उम्मालुकुम, जैसा तुम अमल करोगे वैसे तुम पर हुक्मरान मिन जानिबिल्लाह तय किए जाएंगे। अगर तुम्हारे अमाल बिगड़ते हैं तो हुक्मरान बिगड़ते हैं, अमाल संवरते हैं तो अल्लाह आदिल बादशाहों को कायनात में जिम्मेदार बनाएगा। इसीलिए फरमाया हज़रत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नुज़ूल से क़ब्ल कायनात में कसरत से इस्तिग़फ़ार होगा। दुनिया में सब इस्तिग़फ़ार करेंगे, अल्लाह ताला से रोएंगे, मांगेंगे, अल्लाह से खूब इल्तिजा करेंगे, अल्लाह से गिड़गिड़ाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फज़ल व करम से उनको वो मखसूस इल्हाम देगा, क्या दुआ मांगे तो उसके ज़रिए से वो अल्लाह ताला से हज़रत इमाम मेहदी का मुतालबा करेंगे। गोया महदीयुल मुंतज़र, उस इंतज़ार में जब सब के सब रहेंगे कि आज आएंगे आज आएंगे आज आएंगे, तो अल्लाह ताला इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाजिल करेगा। तो इमाम मेहदी जब तशरीफ लाएंगे तो दुनिया में बेचैनी बेकरारी इतनी बढ़ गई होगी, इतनी बढ़ गई होगी कि लोग किसी न किसी रहबर के तलाश में दर बदर फिरेंगे, घूमेंगे, चलेंगे। अल्लाह ताला बताएगा कि तुम्हारा रहबर यहाँ है, तुम्हारा रहबर यहाँ है, तुम्हारा रहबर ये हो सकते हैं। इमाम मेहदी अवाम में से एक होंगे और सबकी नजरें, सबके नजरे तलाशी रुक जाएगी वहां पर जहां पर इमाम मेहदी होंगे। इसलिए फरमाया है कि इमाम मेहदी को जिस वक्त लोग देखेंगे अवाम में से हैं तो सबकी दरख्वास्त होगी, आप हमारे इमाम बने, आप हमारे रहबर बने, आप हमारे रहनुमा बने। उनका नाम हुजूर का नाम होगा यानी मोहम्मद, और उनका खानदान हुजूर का खानदान होगा यानी सय्यद। और उनके औसाफ जैसे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के औसाफ हैं, औसाफ हमीदा, उसी औसाफ हमीदा के वो मालिक होंगे। इसीलिए उलमा फरमाते हैं अल्लाह जल्ल शानहू इमाम मेहदी के ज़रिए से सबसे पहले लोगों के आमाल को दुरुस्त करेगा। लोग अपने आमाल दुरुस्त करेंगे, नमाजों की पाबंदी, ज़िक्र अस्कार का अहतमाम, इस्तिग़फ़ार का अहतमाम, और जो जो मसनून आमाल हैं उन तमाम मसनून आमाल का अहतमाम चलेगा। फिर अल्लाह रूहानी क़ुव्वत लोगों में पैदा करेंगे, इतनी पैदा करेंगे कि लोग अपने एतबार से इस बात के तसव्वुर करेंगे कि अब अल्लाह की मदद हमारी तरफ मुतवज्जे हो रही है। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि बंदा ये तसव्वुर करता है कि अल्लाह की मदद मुतवज्जे हो रही है तो हो जाती है। तो अल्लाह ताला की खुसूसी रहमतें, खुसूसी इनायतें, खुसूसी फैसले बंदों पर होंगे। तब इमाम मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वक्त ये सुनेंगे कि दज्जाल निकल चुका है तो सबको इस बात की तरगीब देंगे, देखो दज्जाल आ गया, दज्जाल का मुकाबला करने का वक्त आ गया। ईमान और आमाल के बारे में हमें मजबूत होना है। एक बहुत बड़ा इम्तिहान है दज्जाल का, फ़क्र व फाक़े का मौसम,
तमाम तरह की तिजारतें बंद हो जाएंगी और हर तरफ से कहत सालियाँ। उस वक्त में दज्जाल का उरूज ऐसा होगा कि दज्जाल जमीन को कहेगा उग तो उगेगी, दरख्त से कहेगा फल दे तो देगा। जो दज्जाल के ताबेदार होंगे खूब तअय्युश में होंगे, मजे में होंगे। लोगों का तसव्वुर ये होगा कि यही इस वक्त हमारा मसीहा है, तो लोग सबके सब उसके पीछे पड़ जाएंगे। इमाम मेहदी आकर कहेंगे देखो नहीं, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश, जमो जुड़ो, फक्रे फाके को अपने दिल से लगा लो, जो भी हालात अल्लाह ताला की तरफ से हैं उसको अपनी ज़ात से सहना शुरू करो और हर तरफ से तुम उसके दर्द और गम को अपना दोस्त बना लो। और जब तक तुम लोग अल्लाह पर इस बात का तवक्कुल करते हुए आगे नहीं बढ़ोगे कि जो भी हो रहा है अल्लाह की तरफ से हो रहा है, इन्ना मअल उसरि युसरा, हर तकलीफ के बाद आसानियां हैं। तो जब तक ये तसव्वुर तुम अपने दिलों में नहीं बिठाओगे, अल्लाह की तरफ से मौज़े के फैसले नहीं होंगे। बड़ा ज़माना गुजरेगा दज्जाल का और उसके फितने का और उसके हर तरफ से हमलों का, यहाँ तक कि एक बड़ा मजमा मुसलमानों का दज्जाल का कलिमा पड़ेगा, काफिर हो जाएगा। हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक्त में अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिमश्क की जामिया मस्जिद के मीनार पर उतारेंगे। मीनार तक 2 फरिश्तों के सहारे ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे, फिर सीढ़ी के जरिए से उनको उतारा जाएगा। नमाज असर होगा, गुरूब आफ्ताब से कब्ल का वक्त होगा। नमाज असर अदा करने के बाद कारगुजारी लेंगे, फिर उनको ये बात बताई जाएगी हजरत दज्जाल ये कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है, ऐसा हो रहा है। तो दज्जाल से मिलने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जाएंगे और अल्लाह ताला उनके सांस में वो ताकत और कुव्वत अता करेगा कि सांस छोड़ेंगे तो सांस फैलती चली जाएगी और जितने कुफ्फार पर से सांस फैलेगी पूरे कुफ्फार मरते चले जाएंगे। और हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की खबर दज्जाल को मिलेगी कि हजरत ईसा तशरीफ ला चुके हैं। यअज़ुब कमा यअज़ुबुल मिल्ह, कहते हैं ऐसा पिघलना शुरू कर देगा जैसे पानी में नमक पिघलने लगता है, पिघलते पिघलते बिल्कुल मुख्तसर हो जाएगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने तीर से बाकायदा दज्जाल को ख़त्म करेंगे। उलमा ये फरमाते हैं ये वाक़या पेश आने के वक्त में हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रहने वाले मुसलमान 70,000 होंगे। तो वही कामिल ईमान वाले। हजरत अकाबिर कहते हैं अल्लाह तमाम अंबिया को दज्जाल की इत्तला दी, तमाम अंबिया ने दज्जाल से पनाह मांगी। अल्लाहुम्मा अऊज़ु बिका मिन फितनति मसीह दज्जाल। खुद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं तुम्हें वो एक बात ऐसी बताता हूँ जो किसी नबी ने दज्जाल के सिलसिले में नहीं बताई। फिर हजरत ने फरमाया काफारा लिखा हुआ होगा उसकी पेशानी पर, और सुनो वो काना है, इन रब्बकुम लैस बि अअवर या लैस बि औरा। कहा देखो वो तो अअवर है, काना है, और तुम्हारा परवरदिगार कभी काना नहीं हो सकता। और ये अपने आप को रब कहेगा। उलमा कहते हैं हर जमाने में दज्जाल का एक नमूना फितने का नजर आएगा। इस जमाने में सबसे बड़ा दज्जाली फितना ये मोबाइल का फितना है, और उसके अलावा मोबाइल के जरिए से आंखों को बेहया करो, जुबान को बेहया करो, जहन को बेहया करो, किरदार को बेहया करो, खलवत को बेहया करो, जलवत को बेहया करो, सबको बेहया करना मकसूद है। और बेहयाई बेदीनी की पहली बुनियाद है। बेहया बाश हर से खाही कुन,
اگر تو بے حیا ہے جو چاہے کر، جب بے حیا ہو گیا تو پھر زبان سے نکلنے والی باتوں کا کوئی خیال نہیں کرتا، دل میں چلنے والے خیال کا کوئی خیال نہیں کرتا، نہ خلوت کا کوئی خیال ہے، نہ جلوت کا کوئی خیال ہے، نہ اپنوں کا کوئی خیال ہے، نہ پرائیوں کا کوئی خیال ہے۔ دجالی فتنہ اس فتنے کو کہتے ہیں جس میں ہر کس و ناکس مبتلا ہو جائے، چھوٹا بڑا مبتلا ہو جائے، پڑھا لکھا مبتلا ہو جائے، اچھا اور کچا دونوں مبتلا ہو جائے۔ فرمایا وہ فتنہ وہ یہ فتنہ ہے۔ اس لیے فرمایا اسی طریقے سے بہت سارے فتنے، ہر زمانے میں فتنوں کا رخ الگ الگ ہوگا، الگ الگ، لیکن اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 چیزوں کا اہتمام کر لیا کرو۔ پہلی چیز، اپنی زندگی میں سادگی پیدا کرو۔ البزازۃ من الایمان، البزازۃ من الایمان، البزازۃ من الایمان۔ پہلی چیز کیا ہے؟ سادگی پیدا کرنا، سادگی، اور یہ سادگی ایمان ہے۔ سادگی میں عافیت ہے، سادگی میں راحت ہے، سادگی میں عزت ہے، سادگی میں خیر ہے۔ جہاں پر سادگی نہیں ہوگی وہاں مصیبت ہے، ذلت ہے، قرض ہے، پریشانی ہے، نقصان ہے، تباہی ہے۔ سادہ سیدھا جو بندہ رہنے کا عادی بن گیا وہ ہمیشہ زندگی میں کامیاب رہے گا، جہاں بھی جائے گا وہاں کامیاب زندگی گزارے گا۔ جو تعیش پسند ہو گیا وہ سب سے پہلے مقروض ہو جائے گا۔ اس لیے فرمایا ضرورت کو ضرورت کے حد تک محدود رکھا کرو، ضرورت کو خواہش کے حد تک لاؤ گے تو پھر تباہی کا دروازہ تمہارا کھل گیا۔ خواہشات پورا کرنے کی جگہ تو جنت ہے، اور دنیا ضروریات پورا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت کی تیاری کرنے کی جگہ۔ اس لیے کہا گیا الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ اس لیے اس بات کا سب سے پہلے خیال رکھنا چاہیے کہ ہم لوگ جب سادی سیدھی زندگی گزارنے کے، کھانا بھی سادہ ہو، پہننا سادہ ہو، اوڑھنا بچھونا، یعنی سادہ کا مطلب یہ نہیں کہ پیپر کے کپڑے پہن لیں، پیپر کا کپڑا پہننے کا مطلب، یہ سادگی کا مطلب یہ نہیں ہے۔ سادگی کے مطلب علماء کہتے ہیں تعیش نہ ہو، مقروض نہ بنے۔ آسان ترجمہ سادگی کسے کہتے ہیں؟ مقروض نہ بنے۔ ارے بھائی شادی ایسی کیے آپ مقروض بن گئے تو وہ شادی سادی نہیں ہے۔ مقروض کرنے والی شادی سادی نہیں ہے۔ جو شادی مقروض کر دے وہ سادی نہیں ہے۔ وہ سادی سیدھی شادی نہیں بولتے اس کو جو مقروض کر دے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے اپنے چادر سے زیادہ پیر پھیلایا ہے، تم نے اپنے خواہشات پر عمل کیا ہے۔ جب تمہارے بس میں اتنی ہی چیز تھی مختصر، تم نے اپنے آپ کو بے بس بنا دیا، یعنی جتنا تمہارے بس میں تھا اس سے زیادہ کر دیا۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ دع ما یریبک الی ما یریبک، ہر وہ غلطی چھوڑ دو۔ فرمایا اللہ کے رسول علیہ السلام سے، یا رسول اللہ گناہ کسے کہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا دع ما یریبک، جو بھی تمہیں شک میں ڈالے وہ تمام چیزیں چھوڑ دو۔ وسوسے میں کوئی بھی چیزیں کھا سکتی کہ نہیں کھا سکتے چھوڑ دو، یہ پہن سکتے نہیں پہن سکتے چھوڑ دو، وہاں جا سکتے نہیں جا سکتے وسوسہ پیدا ہو رہا ہے چھوڑ دو، یہ کر سکتے نہیں کر سکتے وسوسہ پیدا ہو رہا ہے چھوڑ دو۔ آپ نے حکم دیا دع ما یریبک، جو بھی چیز تمہیں وسوسہ پیدا کرے ان تمام چیزوں کو چھوڑ دو، اس کے پیچھے مت پڑو، نقصان ہے اللہ کی طرف سے، تمہارے دل کے اندر وہ بات آ رہی ہے۔ دع ما الی ما یریبک، کب تک؟ اس وقت تک چھوڑتے رہو چھوڑتے رہو چھوڑتے رہو جب تک کہ تمہارے دل اور دماغ میں ایسی چیز نہ مل جائے جو تمہیں وسوسے میں نہ ڈالے، یعنی یقین پر لے جائے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم میں سریے کو ایسی زندگی نصیب فرمائے جیسی زندگی اللہ چاہتا ہے۔
اور ایسی زندگی سے اللہ حفاظت فرمائے جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو پناہ مانگنے کو کہا ہے۔ اس لیے تمام ساتھی، سب سے پہلی بات سادگی، جیسے میں نے 3 باتیں بتائی، پہلے سادگی اپنے اندر پیدا کریں، دوسری بات غیرت اپنے اندر پیدا کریں۔ غیرت جو اپنے اندر پیدا کر لے گا وہ بھیک نہیں مانگے گا۔ بھیک الگ الگ جہیز لینا بھی بھیک ہی ہے۔ بھیک لا يسألون الناس الحافا، یہ بتایا گیا ہے کہ بھیک کسے کہتے ہیں؟ سائل محتاج جو ہوتا ہے وہ گھگا کر کبھی سوال نہیں کرتا۔ گھگانا ایک ہوتا ہے گھگانا، گھگا کر سوال نہیں کرتا۔ ضرورت مند انسان کو تلاش کرنا ہر مالدار کی ذمہ داری ہے۔ اسی لیے زکوٰۃ دینے کو کہا گیا، بھئی مستحقین تک زکوٰۃ پہنچاؤ۔ تو کیا مطلب؟ بھئی انہوں واقعتاً ضرورت مند ہیں کی نہیں، پہلے تلاش کرو، پھر تلاش کرنے کے بعد ان کا حق پہنچایا کرو۔ اس کے ذریعے سے علماء فرماتے ہیں پہلی چیز سادگی، دوسری چیز غیرت۔ غیرت یہ کہ ہم دستے سوال لاکھوں عیبوں کی عیب ہے، دستے سوال لاکھوں عیبوں کی عیب ہے، جس میں یہ عیب نہ ہو وہ دستے غیب ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے جس میں یہ عیب نہ ہو اس پر دستے غیب ہے۔ کیا مطلب؟ سوالات کرتے ہوئے، اسی لیے حدیث پاک میں ہے جو سوال کرنا شروع کرتا ہے لم یسد اللہ فقرہ، لم یسد یا لم یسد اللہ فقرہ، اللہ تعالی اس بندے کے فقر کو ہرگز بند نہیں کرے گا جو لوگوں کے سامنے سوال کرتا ہوا پھرتا ہے، ہمیشہ فقیر رہے۔ جو لوگوں کے سامنے سوال نہ کرے اور اللہ سے سوال کرے تو اللہ تعالیٰ سد اللہ فقرہ، اس کے فقر کو اللہ تعالیٰ بند کر دے گا، فقر کا دروازہ بند۔ تو اس لیے غیرت دوسری چیز۔ تیسری چیز جو علماء فرماتے ہیں وہ ہے دعاؤں کا اہتمام۔ آج کل دعا جو ہے دعا پڑھی جاتی ہے، مانگی نہیں جاتی۔ مانگنا کسے کہتے ہیں؟ جیسے ڈوبنے والا سہارا مانگتا ہے، ڈوبنے والا تنکے کا سہارا مانگتا ہے، جلنے والا تکلیف زدہ انسان، مصیبت میں پھنسا ہوا انسان جیسے عافیت مانگتا ہے، دوسروں کو مدد کے لیے پکارتا ہے، اس طریقے سے پکارنا یہ اصل بنیادی چیز ہے جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو عنایت فرمائیں گے۔ جو بندہ مانگتا ہے اللہ ضرور عنایت فرماتے ہیں۔ اس لیے حزب العظم کی دعائیں اکابر کہتے ہیں۔ حزب العظم میں ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، چاشمبا، جمعرات، جمعہ اس کی دعائیں ہیں، ہفتے سے دعائیں شروع ہوتی ہیں۔ تو ان دعاؤں کا اہتمام، جو لوگ قرآن پڑھنا جانتے ہیں قرآن پڑھیں، ذکر صبح و شام 100 مرتبہ، تیسرا کلمہ، درود شریف، استغفار۔ حضرت تھانوی فرماتے ہیں ذکر کرنے کی ترتیب پہلے استغفار کرو، بعد میں تیسرا کلمہ پڑھو، بعد میں درود شریف پڑھو۔ حضرت تھانوی کہتے ہیں استغفار سے گناہ دھل جائیں گے، اور جب تیسرا کلمہ پڑھو گے تو قوت اور جلا پیدا ہوگا روحانیت میں، دل میں، اور جب استغفار کرو گے، جب درود شریف پڑھو گے معطر ہوتے چلے جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ معطر کر دے گا۔ تو اس لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم جب ذکر کریں تو اس ترتیب کے ساتھ ذکر کیا کریں، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صبح و شام جو پناہ کی دعائیں حضور نے بتائی ہیں وہ تمام پناہ کی دعائیں پڑھا کریں۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات بسم اللہ الذی لا یضر ہے، پابندی کے ساتھ ایک مرتبہ پڑھ کر اکتفا نہ کر لیں، بلکہ اس کو خوب پڑھیں، جم کر پڑھیں۔ 313 مرتبہ صبح و شام اگر کم از کم اس گنتی کا اگر اہتمام ہو گیا کہ بہت بڑا فائدہ ہوگا، بہت بڑی عافیت ہوگی، بہت بڑی راحت ہوگی، بہت بڑی ترقی ہوگی، بہت بڑی حفاظت ہوگی
تو 313 مرتبہ صبح اور شام چلتے پھرتے پڑھے. ایک جگہ بیٹھ کر اوراد و وظائف کی طرح ذکر کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، چلتے پھرتے بھی ان اوراد و وظائف کو پڑھ سکتے. حضرت شیخ زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے مشائخ میں سے حضرت فرمایا کرتے تھے، دیکھو بھائی صبح و شام ذکر کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام، اور اپنے اپنے گھروں میں منزلوں کا اہتمام کیا کرو. منزل کسے کہتے ہیں؟ وہ آیات کا مجموعہ جس کے ذریعے سے نظر، سحر، جادو، اثر اور ان تمام چیزوں سے پناہ مانگا جاتا ہے، پناہ ملتا ہے. تو ان آیتوں کا مجموعہ منزل کہتے ہیں. منزل کا اہتمام روزانہ ایک مرتبہ، اور پڑھتے پڑھتے وہ منزلیں یاد ہو جائیں گی. تقریباً ایسی ہی آیتیں ہیں جو آیتیں یاد ہو جائیں گی. یاد ہو گئی تو ایسے ہی زیادہ سے زیادہ 5-6 منٹ میں پوری منزل ختم کر لے سکتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں سریع عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سب کے ساتھ عافیت کا عملہ فرمائے. اللہ مظلومین کی مدد فرمائے. اللہ موجودین مظلومین کے لیے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی خیر کا معاملہ فرمائے، شر سے حفاظت فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین.